मैं जैसे ही उठकर कमरे से बाहर आई तो मेरी सास ने मुझे देखकर मुंह फेर लिया। अम्मा के मिजाज को मैं अच्छी तरह जानती थी क्योंकि वो हमेशा मुझे देखकर इसी तरह मुंह फेर लेती थी। मैं आगे आकर दूध के बर्तन उठाने लगी तो अम्मा कहने लगी, एक तो पहली औलाद नहीं है, ऊपर से देर तक सोई रहती है, न जाने कैसे औलाद होगी। अम्मा की ये बात मेरे दिल में उतर गई। यूं लग रहा था जैसे किसी ने तीर मार दिया हो। मैं ज़ख्मी नज़रों से अम्मा को देखती हुई दूध के बर्तन उठाकर बावर्ची खाने में ले आई। अम्मा हमेशा मुझे बाँझ होने का ताना देती रहती और इस बात पर गुस्सा करती रहती कि ये सब मेरी वजह से हो रहा है। हालांकि उसमें मेरा क्या कसूर था? अगर शादी को 10 बरस हो चुके थे तो अब तक औलाद नहीं हुई थी तो मैं क्या करती? मेरा शौहर साबिर इस मामले में मेरा बहुत साथ देता। उसका यही कहना था कि जब अल्लाह ने औलाद देनी होगी तो वो दे देगा। बानो तुम फिक्र मत करो, मुझे यकीन है कि हमें अल्लाह। साबिर की बात सुनकर मेरे दिल में ढेरों इत्मीनान उतर जाता, लेकिन अम्मा का रवैया बहुत ख़राब था। हालांकि मेरे जेठ के घर भी औलाद थी और अम्मा का उनसे दिल भी खूब लगता था, लेकिन न जाने क्या बात थी कि अम्मा को सारी अच्छाइयाँ भूल जाती मेरी और सिर्फ एक कमी याद रह जाती। हर आए गए के सामने अम्मा मुझे जानबूझकर जलील करती जैसे ये सब कुछ मेरे बस में है और मैं खुद अपने घर औलाद नहीं पैदा कर रही, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। मैं 5 वक्त अल्लाह के आगे दुआ करती हूँ, रो रो कर गिड़गिड़ा कर उससे दुआ मांगती। न जाने क्या बात थी, अल्लाह की क्या मसलहत थी जो उसने अभी तक मेरी नहीं सुनी थी। मेरे शौहर ने कोई हकीम नहीं छोड़ा, कोई दरगाह नहीं छोड़ी। जहाँ किसी ने कहा वहाँ से मुझे औलाद की दवा ला दी, लेकिन किसी बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तंग आकर मैंने सब कुछ छोड़ दिया और अब सिर्फ अल्लाह से लू लगा ली, क्योंकि मुझे उसकी बात की पूरी उम्मीद थी कि मुझे अगर औलाद होनी हुई तो अल्लाह मुझे इसी तरह से दे देगा, वरना अगर मेरी किस्मत में औलाद नहीं लिखी तो फिर नहीं होगी। यकीनन इसी में अल्लाह की कोई बेहतरी है। तभी मेरे दिल को एक गहरा इत्मीनान हो जाता। लेकिन मेरी सास किसी तौर भी मुझे चैन नहीं लेने देती थी। उठते बैठते खाते पीते मुझे जानबूझकर ताने देती और उनके ताने मेरे दिल को छलनी कर देते। आज भी मैंने साबिर की फरमाइश के ऊपर देसी मुर्गे का शोरबा बनाया था और प्याला भर के साबिर के लिए उस शोरबे में रोटी भिगोई तो अम्मा देखकर कहने लगी, खाती तो 6-6 बंदूका है, लेकिन एक चिड़िया का बच्चा भी पैदा करने की हिम्मत नहीं है। ना जाने कहाँ जाता है। मेरे बेटे को खा खा कर उजाड़ दिया, लेकिन अभी तक औलाद की नेमत नहीं दे सकी। नफरत से अम्मा कहती हुई अपने कमरे में चली गई, जबकि मैं जहाँ बैठी थी वहीं बैठी रह गई। समझ नहीं आ रही थी कि अम्मा क्यों मेरे साथ इस तरह करती हैं। बेशक उन्हें पोते पोती की ख्वाहिश है, लेकिन उन्हें इस बात को भी समझ लेना चाहिए कि ये मेरे बस का काम तो नहीं है। अम्मा की ये बातें अक्सर मेरे दिल को चीर कर रख देती और मैं तन्हाई में रोती थी। मैं साबिर से भी ज़्यादा बात नहीं कहती थी कि कहीं वो परेशान न हो जाए, क्योंकि बहरहाल जो भी था, साबिर मुझसे मोहब्बत करता था और मेरी हर ज़रूरत का ख्याल रखता था। उसी के हौसले की वजह से तो मैं यहाँ पर हूँ, वरना शायद मर जाती। मेरा नाम बानो है और मेरा ताल्लुक़ एक छोटे से गांव में बसने वाले साबिर से है। साबिर मेरा शौहर है। मेरी शादी को 10 साल हो चुके हैं। शादी से पहले मैं अपने भाई और भाभी के साथ रहती थी। अम्मा और बाबा का तो बचपन में ही इंतकाल हो गया था। भाई और भाभी ने ही मुझे अपनी औलाद की तरह पाला था और फिर अच्छे तरीके से रुखसत कर दिया था। मेरे दिल में कई तरह के ख्वाब थे और अब कई तरह की उमंगें थी। साबिर के साथ ज़िंदगी की शुरुआत बहुत अच्छे तरीके से हुई थी। मेरी सास ने भी मेरा बहुत ख्याल रखा और शुरू के दिनों में मुझे हथेली का छाला बनाए रखा। मैं यहाँ आकर बहुत खुश थी और अपनी किस्मत पर नाज़ा थी। हालांकि मेरी जेठानी, उनका मिजाज कुछ तल्ख था। वह हर बात में मेन मेख निकालती और नखरे करती, लेकिन फिर भी मेरी सास ने कभी उसकी बातों में आकर ना तो मेरे साथ कोई गलत बात की और ना ही मुझे कुछ कहा। यूँ मेरी शादी के तकरीबन 6 माह बाद मेरी जेठ और जेठानी अलग हो गए। उनका घर हमारे घर से 2 घर छोड़कर ही था। अलग होने के बावजूद वो अक्सर ही उधर पाए जाते हैं। अक्सर शाम का खाना भी हमारे घर से खा कर जाते। मैं सारा दिन खाना बनाती और शाम को वो सारे उठकर आ जाते हैं। शुरू में तो मुझे भी अच्छा लगता कि चलो मिलकर सब खाते हैं, बरकत होती है।
لیکن پھر جب میں نے اس بات کو محسوس کیا تو تب مجھے اندازہ ہوا کہ یہ حرکت ان کی اس وجہ سے ہے کہ انہیں کام نہ کرنا پڑے اور گھر پر کھانا نہ بنانا پڑے۔ تبھی دبے لفظوں میں جب میں نے اپنی ساس سے یہ بات کہی تو وہ کسی سوچ میں غرق ہو گئی، اور میں تھوڑی پریشان ہوئی کہ مجھے اس بات کا ڈر پیدا ہوا کہ کہیں اماں کو یہ بات بری نہ لگی ہو۔ لیکن میری ساس کہنے لگی، بانو تجھے تو آج اس بات کی سمجھ آئی ہے، میں تو پہلے دن سے جانتی ہوں کہ اس کے کیا ارادے ہیں اور وہ کیوں یہاں پر روز آتی ہے، لیکن تو فکر مت کر، میں ہوں نا، سب کچھ سنبھال لوں گی۔ میری ساس نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا تو میرے دل پر چھائی ایک پریشانی ختم ہو گئی اور میں ایک دم سے مطمئن ہو گئی۔ لیکن پھر بھی مجھے اس بات کا دھڑکا لگا رہتا کہ کہیں میری ساس بھی اس بات پر غصہ نہ کر دیں، کہیں انہیں برا نہ لگ جائے کہ میں ان کے بیٹے اور بہو کا آنا پسند نہیں کرتی۔ لیکن شکر ہے کہ میری ساس نے بھی اس معاملے کو سمجھا، اور پھر جب انہوں نے دیکھا کہ بھابھی اور جیٹھ نہ کر دیا، جس کا حسب معمول میری جٹھانی نے کافی بتنگڑ بنایا، اور پھر ہم سے لادگی کا اظہار کر کے وہ چلی گئی۔ میں بے حد پریشان ہو گئی کیونکہ میں رشتوں میں ایسی درار نہیں چاہتی تھی، لیکن میری ساس کا کہنا تھا کہ کچھ نہیں ہوتا، وہ چند دن ناراض رہ کر خود ہی آ جائے گی، تم نہیں جانتی اس کو، وہ بڑی ڈھیٹ عورت ہے، میں نے اتنے سال اس کے ساتھ گزارا کیا، مجھے اچھی طرح خبر ہے۔ اپنی ساس کی اتنی سپورٹ سے میں بہت مطمئن تھی کہ میری ساس میرے ساتھ بہت اچھی ہے۔ لیکن اب میری شادی کو 1 سال گزر گیا تو ایک دن میری جٹھانی اور ساس میرے ساتھ ہی بیٹھی تھی، ہم تینوں مل کر ساگ توڑ رہی تھی، جب اچانک جٹھانی نے مجھ سے پوچھا، ارے بانو 1 سال ہو گیا ہے تمہاری شادی کو، ابھی تک کوئی خوشخبری نہیں سنائی؟ ارے ہمیں کب خوشخبری سننے کو ملے گی؟ اس نے مسکراتے ہوئے اماں کو دیکھا، جبکہ اماں خاموشی سے میری طرف دیکھنے لگی تو میں جو پہلے ہی شرمندہ ہو گئی تھی، سننے کو ملے گی؟ اس نے مسکراتے ہوئے اماں کو دیکھا، جبکہ اماں خاموشی سے میری طرف دیکھنے لگی تو میں جو پہلے ہی شرمندہ ہو گئی تھی، اپنی جٹھانی سے کہا، جی بھابھی، جب اللہ نے چاہا تو ہو جائے گا، میں نے جھجکتے ہوئے جواب دیا۔ تبھی میری جٹھانی کہنے لگی، ارے اللہ نے تو جب چاہنا ہے وہ تو چاہے گا ہی، لیکن تم بھی تو کوشش کرو۔ یہ کہہ کر میری جٹھانی اٹھ کر مٹکتی ہوئی چلی گئی، جبکہ ان کے جانے کے بعد میری ساس خاموشی سے مجھے دیکھتی رہی۔ پھر کچھ دیر بعد انہوں نے پوچھا، بانو 1 سال ہو گیا تیری شادی کو اور اب تک کوئی خوشخبری نہیں ہوئی؟ اچھا ایسا کرتے گاؤں میں دائی کو چیک کروا لیتے ہیں۔ میری ساس نے مجھے کہا تو میں ایک دم سے شرمسار ہو گئی، نہ جانے مجھے کیا ہوا، میں آگے سے کچھ بول نہیں پائی۔ جب میں نے یہ بات صابر سے کہی تو وہ بھی لاپرواہی سے کہنے لگے، ابھی اماں کہہ رہی ہیں تو چیک کروا لو، کوئی بات نہیں، ابھی 1 سال ہی ہوا ہے، اللہ اولاد دے تسلی دی۔ تو میں بھی مطمئن ہو گئی اور اماں کے ساتھ دائی کو چیک کروانے کے لیے آ گئی۔ دائی نے چیک کرنے کے بعد کہا کہ سب کچھ ٹھیک ہے، اللہ کی طرف سے ہی دیر ہے، تو میں اور اماں مطمئن ہو گئے۔ اب اماں روز مجھے کبھی دم کیا ہوا پانی پلاتی اور کبھی مجھے کوئی وظیفہ بتاتی، میں اماں کے کہے مطابق عمل کرتی، کیونکہ مجھے خود بھی اولاد کی خواہش تھی، اور پھر اماں کے دل کی خواہش کو بھی میں جانتی تھی، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ میرا یہ انتظار طویل ہو جائے گا۔ اماں جو پہلے میرے ساتھ بالکل ایک شفیق ماں کی طرح محبت بھرا انداز رکھتی تھی، اب ایک دم سے ان کا رویہ بدل جائے گا، وہ بھی صرف اولاد نہ ہونے کی وجہ سے میرے تعلقات خراب کر لیں گے۔ دیکھتے ہی دیکھتے شادی کو 10 برس ہو چکے تھے۔ ان 10 برس کے دوران میں نے بہت کچھ برداشت کیا، بہت سارے ڈاکٹروں کو چیک کروایا، شہر سے جا کر علاج کروایا، گاؤں میں کوئی درگاہ پیر فقیر نہیں چھوڑا، مختلف دائیوں کو چیک کروا کر میں تھک چکی تھی۔ اس کے علاوہ دم، درود، وظیفے سب کچھ کروا کر دیکھ لیا، لیکن مجھے اولاد کی خوشخبری نہیں ملی تو میں تھک چکی تھی۔ لیکن میں جانتی تھی کہ میری ساس کے ذہن میں اولاد کا کتنا ارمان ہے، حالانکہ میرے جیٹھ کے بچے بھی تھے اور اب تو وہ بڑے ہو رہے تھے، لیکن پھر بھی میری ساس کو اپنے بیٹے صابر کی اولاد دیکھنے کی خواہش تھی، اور جب وہ خواہش پوری نہیں ہو رہی تھی تو اس ادھوری خواہش نے ان کی زبان تلخی سے بھر دی، اور اب وہ مجھ سے اکثر تلخ لہجے میں بات کرتی دکھائی دیتی۔ اماں نے اب کبھی مجھ سے دوستانہ انداز میں بات نہیں کی، اور اماں کا رویہ اور یہ انداز میرا دل چیر کر رکھ دیتا۔ حالانکہ اماں نے ایک بار کوشش بھی کی تھی اس سلسلے میں۔ اماں نے مجھ سے بات کی اور کہنے لگی، بانو میں جانتی ہوں کہ تو بہت اچھی لڑکی ہے، تو نے آج تک کبھی میرے ساتھ بدتمیزی نہیں کی، کبھی اونچی آواز میں بولی نہیں، میرے گھر کو اپنا بنایا، لیکن تجھے پتہ ہے کہ گھر تو بچوں سے ہی سجتے ہیں،
اس لیے میں چاہوں بھی تو تیری اس کمی کو نظر انداز نہیں کر سکتی۔ بہتر یہ دل سے اجازت دے دے تو میں صابر کی دوسری شادی کر دوں۔ اماں نے جب مجھ سے یہ بات کہی تو میں اماں کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ میں کیسے اپنے شوہر کی شراکت برداشت کر سکتی تھی؟ لیکن پھر اماں کی خواہش سمجھ کر میں نے حامی بھر لی اور صابر کو بھی اس بات پر رضامند کرنے کی کوشش کرنے لگی کہ وہ دوسری شادی کر لے۔ لیکن صابر دوسری شادی کے لیے راضی نہیں ہوا۔ صابر میرے حق میں اماں کے آگے کھڑا ہو جاتا۔ اس کا یہی کہنا تھا کہ اگر اولاد ہونی ہوئی تو بانو کے ذریعے ہو جائے گی، ورنہ نہیں ہوگی تو کہیں بھی نہیں ہوگی۔ اور اماں یہ بات سن کر استغفر اللہ پڑھنے لگ جاتی۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسے کلمات بھی منہ سے نہیں نکالنے چاہیے، بعض اوقات یہ قبولیت کی کھڑی ہوتی ہے۔ جبکہ صابر کا کہنا تھا کہ ٹھیک ہے، اس قبولیت کی کھڑی میں آپ بانو کے ذریعے اللہ سے اولاد مانگیں اور مجھے امید ہے کہ وہ ضرور دے گا۔ اس بات پر اماں خاموشی سے صابر کو دیکھ کر رہ جاتی۔ صابر گھر سے نکل جاتا کیونکہ اب وہ اماں سے مزید بحث نہیں کرنا چاہتا تھا۔ لیکن اماں اس کے جانے کے بعد میرے اوپر برس پڑتی، مجھے طرح طرح کی باتیں سناتی۔ میں چپ چاپ سنتی رہتی، اولاد نہ ہونے کا تانا، بانچ ہونے کا تانا، اس کے علاوہ اور کئی طرح کے تانے میری زندگی کے معمول کا حصہ بن چکے تھے اور مجھے چپ چاپ انہیں برداشت کرنا ہی تھا۔ لیکن اب میرے دل کی بھی یہی خواہش تھی کہ مجھے جلد سے جلد اولاد مل جائے، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ جس طرح اماں کا رویہ مجھ سے بدل چکا ہے صابر کا بھی بدل جائے، اور مجھے لگتا تھا کہ وہ دن اب دور نہیں ہے۔ اس لیے میں اپنے طور پر کئی طرح کے وظائف شروع کر چکی تھی۔ میرے محلے میں ایک مدرسے کی باجی تھی، اکثر وہ مجھے اولاد کے لیے وظیفے بتاتی رہتی اور میں پڑھتی رہتی، لیکن اب تک مجھے کامیابی نہیں ہوئی تھی۔ آج بھی میں باجی کے پاس ایک امید لے کر چلی گئی۔ باجی اپنے گھر پر ہی تھی، مدرسے نہیں گئی تھی، تو مجھے دیکھ کر خوش دلی سے مسکرائی اور کہنے لگی، ارے آؤ بانو، کیسی ہو؟ آج تو بہت۔ باجی کی مسکراہٹ کے جواب میں پھیکی سی ہنسی ہنس کر ان کے قریب ہی بیٹھ گئی اور کہنے لگی، باجی کیا بتاؤں، آپ کو پتہ تو ہے کہ آج کل زندگی کتنی مشکل ہو گئی ہے۔ اماں کے تانے اور صابر کا خاموش رویہ مجھے عجیب سی پریشانی میں مبتلا کر دیتا ہے، اور مجھے ایسے لگتا ہے جیسے وہ دن دور نہیں جب یہ لوگ مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ سمیرہ باجی، میرے لیے کچھ کرو، مجھے کوئی ایسا وظیفہ بتاؤ کہ اللہ میری سن لے اور مجھے اولاد سے نواز دے۔ میں نے ایک دم روتے ہوئے باجی کی منت کی تو وہ خاموشی سے میری شکل دیکھنے لگی، پھر اس کے بعد کہنے لگی، بانو ایک وظیفہ ہے تو صحیح، میں نے آج تک تمہیں وہ بتایا نہیں ہے، لیکن اس وظیفہ کو کرنے میں تھوڑی سی مشکل یہ ہے کہ اس وظیفے کو ادھورا نہیں چھوڑنا، اور دوسری بات یہ کہ اکثر اس وظیفے کے دوران عورت ڈر جاتی ہے اور گھبرا کر اسے ادھورا چھوڑ دیتی ہے، لیکن تم ایسا مت کرنا۔ اپنے دل کو مضبوط کرتے ہوئے امید ہے کہ تم ضرور امید سے ہوگی اور اللہ تمہاری خواہش سنے گا۔ سمیرہ باجی کی بات سن کر میں بھی تھوڑا مطمئن ہو گئی اور باجی سے کہا، نہیں باجی، میں بالکل نہیں ڈروں گی اور نہ ہی گھبراؤں گی، آپ مجھے وظیفہ بتائیں۔ میں نے جلدی سے باجی سے پوچھا اور باجی نے مجھے وہ وظیفہ بتا دیا، جسے سن کر میں حیران تو بہت ہوئی، کیونکہ آج تک میں نے اولاد کے لیے ایسے کسی وظیفے کا نہیں سنا تھا، لیکن باجی کہہ رہی تھی تو یقیناً کوئی کرامت والا وظیفہ ہی ہوگا۔ تبھی میں نے ارادہ باندھ لیا تھا کہ میں اس وظیفے کو ضرور کروں گی، اور جیسے باجی نے کہا ہے ویسے ہی مکمل کروں گی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ اس وظیفے میں کوئی کمی رہے اور باجی یہ کہے کہ تم نے وظیفہ ٹھیک سے نہیں کیا۔ میرے دل میں ویسے بھی آج کل اولاد کی خواہش بہت زور پکڑتی جا رہی تھی، اور پھر کچھ مسئلہ یہ بھی تھا کہ مجھے اپنی ساس کا رویہ بھی اپنے ساتھ ٹھیک کرنا تھا، اور وہ بہت زور پکڑتی جا رہی تھی، اور پھر کچھ مسئلہ یہ بھی تھا کہ مجھے اپنی ساس کا رویہ بھی اپنے ساتھ ٹھیک کرنا تھا، اور وہ بغیر پوتے پوتی کے نہیں ہو سکتا تھا۔ تبھی میں نے اسی شام مغرب کے بعد باجی کا بتایا ہوا وظیفہ کرنا شروع کر دیا۔ جیسے جیسے میں وہ وظیفہ کر رہی تھی ویسے ویسے میرے دل میں عجیب سی کیفیت طاری ہو رہی تھی۔ کبھی مجھے ایسا لگتا جیسے کہ کوئی میرے قریب آ کر بیٹھ گیا ہے، اور کبھی یہ لگتا کہ مجھے تیز خوشبو نے اپنے اثار میں لے لیا ہے۔ لیکن اسی خوف زدہ سی کیفیت میں جیسے ہی میں نے سورہ جن کا وظیفہ ختم کیا تو میری وہ ساری کیفیات ختم ہو چکی تھی جو کچھ دیر پہلے مجھے زیادہ محسوس ہو رہی تھی۔ میرے دل میں عجیب طرح کے وہم پیدا کر رہی تھی۔ لیکن ابھی تو ایک دن ہوا تھا، اب مجھے اگلے دن بھی مغرب کے بعد اس وظیفے کو کرنا تھا،
اور اب جب میں نے دوسرے دن وظیفے کو کرنا شروع کیا تو ایک دم سے تیز آواز چلنا شروع ہو گئی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے تیز ہوا بھی جڑ سے اب کچھ تہس نہس ہو جائے گا، لیکن میں نے اپنے وظیفے کا تسلسل برقرار رکھا اور بہت ہمت کر کے پڑھائی کرتی رہی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ تسلسل ٹوٹے۔ کچھ دیر بعد وہ آواز تھم گئی اور عجیب سے سرگوشیاں سنائی دینے لگی۔ ان سرگوشیوں میں ایک چیخ نما آواز تھی جو میرے کانوں میں گونج رہی تھی اور مجھے بار بار لفظ بلا رہی تھی، لیکن میں پھر بھی اپنی ہمت کو بنائے رکھے اپنا وظیفہ کر رہی تھی۔ میں جانتی تھی کہ اگر میری ہمت ختم ہو گئی تو وظیفے کا تسلسل ٹوٹ جائے گا اور میرا وظیفہ خراب ہو جائے گا، اسی لیے میں نے جیسے تیسے ہمت کر کے اپنے وظیفے کو مکمل کیا اور اب صرف ایک دن کا وظیفہ باقی رہ گیا تھا۔ مجھے پوری امید تھی کہ اس وظیفے کے مکمل ہونے کے بعد میں ضرور امید سے ہوں گی، اور جانے کیا بات تھی، اس بار میرے دل میں یقین پہلے سے کہیں زیادہ تھا اور میں بہت پر امید تھی کہ اب کی بات ضرور مجھے خوشخبری ملے گی۔ تیسرے دن کا وظیفہ بھی میں نے انہی رکاوٹوں کے باوجود مکمل کر لیا اور میرے دل میں گہرا اطمینان سرایت کر گیا۔ اس وظیفے کے مکمل ہوتے ہی جیسے میں ایک دم ہلکی پھلکی ہو گئی اور بالکل مطمئن ہو گئی۔ مجھے اندازہ ہو گیا کہ اب میری زندگی میں ایک بڑی تبدیلی آنے والی ہے، اور وہ تبدیلی ایسی ہوگی جو میرے لیے خوش آئند ہوگی۔ میں نے وظیفہ مکمل کرتے ہی سب سے پہلے جا کر باجی سمیرہ کو بتایا، جسے سن کر وہ بہت خوش ہوئی اور کہنے لگی، مجھے یقین تھا بانو کہ تم یہ وظیفہ ضرور مکمل کر لو گی، اب دیکھنا تمہیں بہت جلد کوئی خوشخبری ملے گی۔ باجی نے مجھے اس طرح اس بات کا یقین دلایا تو میں بہت مطمئن سی گھر لوٹی۔ تب تک صابر آ چکا تھا اور مجھ سے پوچھنے لگا کہ کیا ہوا بانو، آج تم بہت خوش دکھائی دے رہی ہو، کہاں سے آ رہی ہو؟ صابر نے پوچھا تو میں نے اسے بتایا کہ میں باجی سمیرہ کی طرف گئی تھی اور باجی نے مجھے کہا ہے کہ بانو تمہیں جلدی کوئی خوشخبری۔ سن کر صابر کہنے لگا، انشاءاللہ ضرور ملے گی، تم بس اپنے دل کو مضبوط رکھو اور ہمت مت ہارو۔ صابر کی بات سن کر میں نے سر ہلا دیا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ ایک نہ ایک دن میری بھی سنی جائے گی۔ وظیفہ تو مکمل ہو چکا تھا اور اب مجھے اس خوشخبری کا انتظار تھا۔ تبھی رات کو میں سونے کے لیے لیٹ چکی تھی، اچانک کی آنکھ لگ گئی اور پھر مجھے ایک خواب میں آواز سنائی دی۔ وہ مجھ سے کہہ رہا تھا، تم خوش قسمت ہو، تمہارا وظیفہ مکمل ہو گیا ہے اور اب تم وہ پا لوگی جو تم نے سوچا اور جس بات کی تمہیں خواہش ہے، تمہیں وہ سب مل کر رہے گا۔ یہ آواز مجھے خواب میں سنائی دی، لیکن ایک دم میں اٹھ کر بیٹھ گئی اور مجھے ایسے لگا تھا جیسے یہ آواز حقیقت میں میرے کانوں میں پڑی ہو۔ میں حیرت سے ارد گرد دیکھ رہی تھی کہ یہاں کون ہے جو مجھے یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن میرے برابر میں صابر گہری نیند سو رہا تھا۔ جبکہ میں اس آواز کو سن کر ایک حیرت میں مبتلا ہو گئی۔ اس کے بعد مجھے دوبارہ نیند نہیں آئی اور وہ آواز ایسے ابھی میرے کانوں میں گونج رہی ہے۔ حالانکہ کہنے کو تو میں نے خواب دیکھا تھا، لیکن مجھے یوں ہی لگ رہا تھا جیسے وہاں آ کر کسی نے میرے کان میں یہ بات کہی۔ یہ بات اپنے آپ میں زیادہ خوفزدہ کر دینے والی تھی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ میں خوفزدہ نہیں تھی بلکہ مطمئن تھی، اور مجھے اس بات کا اطمینان تھا کہ اب میری خواہش پوری ہو جائے گی۔ اب میری ماں کی گود میں بھی اولاد کی خوشی ہوگی اور اب میں بھی ایک ماں کہلاؤں گی۔ اگلے دن کی صبح بہت چمکیلی تھی اور ایک روشن صبح ایک نئی امید کے ساتھ طلوع ہوئی تھی، اور اس دن میں بہت خوشی سے اپنے کام نمٹا رہی تھی۔ میرے اندر کی تبدیلی کو اماں نے بھی محسوس کیا اور مجھے دوبارہ بڑی گہری نظروں سے دیکھا۔ حالانکہ آج کل اماں مجھے مخاطب نہیں کر رہی تھی، اور جب کبھی بھی وہ مجھے مخاطب کرتی صرف تانا دینے کے لیے یا کوئی ڈانٹ ڈپٹ کے لیے بلاتی، لیکن آج اماں مجھے بغور دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے بھی شاید میرے اندر کی تبدیلی کو محسوس کر لیا تھا۔ تبھی اچانک کام کے دوران ایک دیکھ رہی تھی، انہوں نے بھی شاید میرے اندر کی تبدیلی کو محسوس کر لیا تھا۔ تبھی اچانک کام کے دوران ایک مجھے زوردار چکر آیا اور میں بے ہوش ہو کر گر گئی۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں کتنی دیر بے ہوش رہی، لیکن جب ہوش میں آئی تو اماں میرے قریب بیٹھی تھی اور صابر بھی چارپائی پر بیٹھا تھا۔ دونوں کے چہروں پر عجیب سی خوشی اور چمک دیکھی جا سکتی تھی۔ تو پھر میں اپنے دکھتے ہوئے سر کو تھام کر اٹھ بیٹھی اور کہا، اماں مجھے کیا ہوا ہے اور یہ اتنی زور سے چکر کیوں آ رہے ہیں؟ میں نے اپنے گھومتے ہوئے سر کو دونوں ہاتھوں میں اچھی طرح سے جکڑ لیا۔ اماں کہنے لگی، ارے بانو، اللہ نے کرم کر دیا ہے، تجھے معلوم ہے تو ماں بننے والی ہے۔ اماں کی بات سن کر میں نے ایک دم حیرت سے سر اٹھایا اور اماں کو دیکھنے لگی، جیسے ان کی بات مجھے سمجھ نہیں آئی۔
मैं समझ नहीं पाई कि उनकी इस बात का क्या मतलब था। जब भी साबिर कहने लगा, हाँ बानो, ये सच है, तुम माँ बनने वाली हो और हमारे आंगन में। साबिर की बात ने मेरे चेहरे पर बेतरह खुशी बिखेर दी और मैं हैरत से अम्मा की तरफ देखने लगी। अम्मा ने एकदम उठकर मेरा माथा चूमा और मुझे मुबारकबाद दी, जबकि मेरी खुशी की कोई इंतहा न रही। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वाकई अल्लाह ने मेरी सुन ली और मेरा वजीफ़ा कामयाब हो गया। मुझे औलाद की खुशखबरी मिल गई। मैंने बेइंतहा खुश होकर कहा, लेकिन अम्मा मुझे कहने लगी कि अब तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है घर के काम काज की, अब तुम आराम करो और बाकी दिन सुकून से बिस्तर पर गुजारो। लेकिन ये सुनकर मैंने अम्मा से कहा, नहीं नहीं अम्मा, मैं ऐसा नहीं कर सकती, इस तरह तो मैं बीमार पड़ जाऊंगी। मैं अपने काम उसी तरह जारी रखूंगी, आप फिक्र मत करें। जिसने औलाद दी है वही उसकी हिफाजत करने वाला है। मेरी बात सुनकर साबिर भी कहने लगा, नहीं बानो, अब तुम कोई काम नहीं करोगी, अपनी खुराक का ध्यान रखना। साबिर मुझे ताकीद करता दोबारा काम पर चला गया, जबकि मैं कमरे में शिद्दत से किया था और मेरे साथ समीरा बाजी को भी यकीन था कि मुझे औलाद की खबर ज़रूर मिलेगी। अब जब अल्लाह ने ये बात सुन ली थी तो मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं माँ बनने वाली हूँ। मेरे पाँव तो जैसे ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे और खुशी की इंतहा थी कि मैं आंखों में आंसू भर लाई। तभी मैंने अम्मा से कहा, अम्मा, मैं बाजी समीरा की तरफ जाना चाहती हूँ, उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, क्योंकि उन्हीं का बताया हुआ वजीफ़ा मैंने शुरू किया था। मैंने जब अम्मा से कहा तो अम्मा कहने लगी, नहीं नहीं बानो, अब तू घर से नहीं निकलेगी, मुझे वहम लगा रहेगा, तो मेरी नज़रों के सामने रह, समीरा को मैं घर पर बुलवा दूंगी, वो आकर खुद तुझसे मिल जाएगी। अम्मा ने मना कर दिया तो मैं बुरा मनाए बगैर कमरे में आ गई, क्योंकि मैं जानती थी कि अब अम्मा और साबिर मेरे लिए इसी तरह के वहम करेंगे और वो मुझे हमेशा अपनी नज़रों के सामने रखेंगे। यही वजह थी कि मैं उनकी हिदायत पर अमल करने के लिए बिल्कुल तैयार थी। मेरी ये खुशी मुझसे संभल नहीं रही थी और बार बार मेरी आंखें भीग जाती और मुझे खुशी के मारे जैसे बेचैनी होने लगती। लेकिन शुक्र है कि ये वक्त मेरी ज़िंदगी में आया था और मुझे उस वक्त का कितने बरसों से इंतज़ार था। साबिर ने उसी दिन मिठाई लाकर सबका मुंह मीठा करवाया था, ख़ास तौर पर मेरा, समीरा बाजी और अम्मा का, क्योंकि उसके ख़याल में ये सब हमारी दुआओं से मुमकिन था, जबकि मैं जानती थी कि मैंने उस वजीफ़े के दौरान क्या कुछ बर्दाश्त किया था और क्या कुछ छीला था। ये खुशियों भरे दिन बड़ी तेज़ी से गुजर रहे थे और मेरा एक एक दिन नई उम्मीद के साथ गुजर रहा था। एक एक दिन मुझे औलाद के ज़्यादा करीब लेकर जा रहा था। इस मामले में मैं बहुत खुशकिस्मत रही कि अम्मा और साबिर ने मेरा बहुत साथ दिया। उन्होंने हर पल मेरा ख्याल रखा, ना तो मुझे घर का कोई काम करने दिया और ना ही मुझे किसी चीज़ के लिए तरसने दिया। हर चीज़ मेरे बगैर कहे मेरे कमरे में मौजूद होती और मैं उन सब की इनायतों की जैसे मकरूज़ होती जा रही थी। मेरी जेठानी ने ये सब कुछ देखा तो वो बहुत ज़्यादा महसूस कर गई। तभी अम्मा से कहने लगी, अम्मा, वो कौन सा कोई दुनिया का अनोखा बच्चा पैदा करने जा रही है जिसके पीछे आप इतनी खिदमतें कर रही हैं? भूल गई है ये वही बानो है जो बांझ थी और कुछ अरसा पहले तक औलाद की कोई खबर नहीं थी। मेरी जेठानी के तल्ख रवैये और कड़वी बातों को अम्मा ने नज़रअंदाज कर दिया और कहने लगी, अरे बहू, तू फिक्र मत कर, तुम अपने घर पर ध्यान दो, अपने बच्चों पर ध्यान दे, तेरे लिए और तेरी परेशानियां थोड़ी हैं। अम्मा ने मीठे लहजे में जेठानी को चुप करवा दिया तो वो गुस्से में उठकर वहाँ से चली गई, जबकि मैं अम्मा से फिक्रमंदी भरे अंदाज में कहने लगी, अम्मा, शायद भाभी महसूस कर गई हैं। जबकि अम्मा ने हाथ झुलाते हुए जवाब दिया, तू रहने दे इसको, इसका शुरू से ही यही काम है, मुझे अब इसको कोई फिक्र नहीं है, तू बस अपनी सेहत की तरफ ध्यान दे और अपने बच्चे के बारे में सोच। अम्मा की ये मोहब्बत जो मुझसे खो गई थी अब मुझे दोबारा मिल गई और मैं उस मोहब्बत की जैसे आदी होती जा रही थी। कुछ ही अरसे में मैंने एक बहुत खूबसूरत बेटे को जन्म दिया। मेरा बच्चा इतना खूबसूरत था कि जो भी उसे देखता हैरान रह जाता। अम्मा ने तो उसे जैसे अपने परू में छुपा लिया था, वो किसी को भी दिखने नहीं देती थी। बार बार उसकी नज़र उतारी जाती, उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। बेटा होने की खुशी में साबिर ने सारे गांव में मिठाई बांटी और 7वें दिन अकीका करवाया था। मेरा बड़ा बेटा, जिसका नाम साबिर है, बहुत शौक से अब्दुल्ला रखा था। एक सेहतमंद और हंसता मुस्कुराता बच्चा था, लेकिन उसमें एक बात बहुत अजीब थी।
وہ یہ تھی کہ عبداللہ کی کمر پر ایک عجیب سا نشان تھا جو عام طور پر کسی بچے کو نہیں دیکھا گیا۔ نہ ہی وہ کوئی مسا تھا اور نہ ہی کوئی تل تھا، بلکہ ایک عجیب طرح کا ایسا نشان تھا جیسے کچھ جلا ہو، کسی جلے ہوئے کا نشان محسوس ہو رہا تھا۔ کمر کے اوپری سائڈ پر کندھے سے ذرا نیچے وہ نشان جب پہلی بار میں نے دیکھا تو چونک گئی تھی، جبکہ میری ساس کہنے لگی، پیدائشی طور پر بچوں کے اکثر نشانات ہوتے ہیں لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ٹھیک ہو جاتے ہیں، یہ کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ اماں کی بات سن کر میں بھی مطمئن ہو گئی، لیکن نہ جانے کیا بات ہوئی، اس نشان میں مجھے کچھ عجیب سا محسوس ہوا، جو لگ رہا تھا جیسے یہ نشان کچھ ہٹ کر ہے اور اس کے اندر کوئی ایسی خاص بات ہے جو مختلف ہے۔ لیکن میں اس بات کو بھلا چکی تھی۔ بیٹا ہونے کی خوشی نے میرے اندر سے ہر وہم کو مٹا دیا۔ ویسے بھی وہ اتنا خوبصورت تھا کہ کوئی اسے دیکھتا تو دیکھتا رہ جاتا، ہر کوئی اس کی تعریف کرتا۔ میری جٹھانی نے بھی جب پہلی بار اسے دیکھا تو حیران رہ گئی۔ ان کے منہ سے نہ ماشاءاللہ نکلا نہ کچھ اور، تو بہت خوبصورت ہے، کسی انگریز کی اولاد لگتا ہے۔ اپنی جٹھانی کی بات سن کر میں مسکرا دی، جبکہ میری ساس برا مان گئی اور کہنے لگی، ارے انگریز کی اولاد کیوں؟ میرے صابر کی اولاد ہے اور خوبصورت کیوں نہ ہوگی۔ یہ بات سن کر میری جٹھانی برا منا گئی اور پھر سے واک آؤٹ کر گئی، جبکہ اس بچے کو پا کر اماں بے حد خوش تھی، سارا دن اس کے ساتھ لگی رہتی۔ میں پہلے سے بہتر ہو رہی تھی، آہستہ آہستہ میری صحت اور طبیعت بہتری کی طرف مائل تھی۔ تبھی میں نے عبداللہ کو سنبھالنا شروع کیا، لیکن زیادہ تر وہ اماں کے پاس ہی رہتا۔ ایک دن عجیب سی بات ہوئی جس نے مجھے جھٹکا دیا۔ عبداللہ کمرے میں میرے پاس ہی لیٹا تھا اور وہ جیسے کھیل رہا تھا، ہاتھ پاؤں تیزی سے چلا رہا تھا۔ مجھے ایک سرگوشی سنائی دی، عبداللہ! یہ سرگوشی میں پہلے بھی سن چکی تھی۔ اسی طرح کی سرسراتی ہوئی چیخ نما آواز مجھے تب بھی سنائی دی تھی جب اس رات میں وظیفہ کر رہی تھی۔ اس بات کا احساس ہوتے ہی میرے وجود میں ایک سرد لہر دوڑ گئی اور میں خوفزدہ نگاہوں سے ارد گرد دیکھنے لگی، لیکن وہاں پر مجھے کچھ دکھائی نہیں دیا۔ تاہم عبداللہ کے ساتھ وہ سرگوشی میں نے بھی سنی تھی اور عبداللہ اس سرگوشی کے جواب میں مسکرا دیا۔ یہ بات مجھے عجیب سے وہم میں مبتلا کر رہی تھی، لیکن تبھی اماں کمرے میں آ گئی تو میں اس بارے میں زیادہ سوچ نہیں پائی۔ اماں عبداللہ کو ہی لینے کے لیے آئی تھی کیونکہ اس کے نہلانے کا وقت ہو گیا تھا، اور اماں پہلے مالش کر کے پھر اسے نہلاتی۔ اماں کے جانے کے بعد میرے ذہن میں دوبارہ وہ بات آئی، تاہم میں نے یہی سوچا کہ ہو سکتا ہے یہ میرا وہم ہو، مجھے ایسی باتیں نہیں سوچنی چاہیے۔ تبھی اپنے آپ کو مطمئن کر لیا تھا۔ دن اسی طرح گزر رہے تھے اور عبداللہ اب 2 ماہ کا ہو چکا تھا۔ وہ عام بچوں کی نسبت کافی ایکٹیو بچہ تھا اور ہر وقت ہاتھ پیر چلاتا رہتا، یوں لگتا ہر وقت کھیل میں مصروف ہے۔ اس کے چہرے پر بڑی مہربان سی مسکراہٹ رہتی اور وہ روتا نہیں تھا، ہمیشہ مسکراتا رہتا تھا۔ اب تو اس کی صحت پہلے سے بھی اور بہتر ہو گئی تھی اور وہ 2 ماہ کا بچہ ہرگز نہیں لگتا تھا، بلکہ جو بھی اسے دیکھتا اسے یہی خیال آتا کہ یہ کم سے کم 6 ماہ کا بچہ ہوگا۔ اماں اسی لیے مجھے خاص طور پر تاکید کرتی کہ خبردار جو عبداللہ کو کسی کے سامنے لے کر آئی، گاؤں کی عورتیں اسے نظر لگا دیں گی۔ میں خود بھی اپنے بیٹے کے معاملے میں بہت زیادہ وہمی تھی، اسی لیے اماں کی ہدایات پر فوراً عمل کرتی۔ ویسے بھی جو اولاد اتنے عرصے بعد اتنی مشکلوں سے ملی ہو تو اس کے بارے میں انسان وہمی ہو جاتا ہے، اور اماں کا بھی آج کل یہی حال تھا اور میرا بھی یہی حال تھا۔ ہم صبح شام اس کے اوپر دم کرتے، اس کی نظر اتارتے رہتے، جبکہ صابر ہم دونوں کا یہ دیوانہ پن دیکھ کر ہنستا اور کہنے لگتا کہ اللہ نے تمہیں بچہ کھیلنے کے لیے دیا ہے، اس کے ساتھ دل لگاؤ، تم لوگ سارا دن اس کے بارے میں نئے وہم پال کر اسے بھی پریشان کرو گی۔ جبکہ صابر کی بات سن کر اماں کہنے لگتی، تو نہیں جانتا، اگر تو ماں ہوتا تو تجھے خبر ہوتی کہ ماں کے دل کو کتنے وہم لگے ہوتے ہیں، اور ویسے بھی یہ بچہ اتنا خوبصورت ہو اور پھر ملا بھی اتنے عرصے بعد ہو تو کون ماں اس کا خیال نہیں رکھے گی۔ اماں ہمیشہ میری طرفداری کرتی۔ اب حالات معمول پر آ چکے تھے، میں اور اماں پہلے کی طرح سہیلیاں بن چکی تھی۔ اماں کے دل میں میرے خلاف نفرت اور بغض جتنا بھی تھا وہ سب ختم ہو چکا تھا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میری زندگی کا بھی ایک اور امتحان باقی ہے جس سے مجھے ہر حال میں گزرنا ہے، اور
उस इम्तिहान को पास करना भी ज़रूरी है, वरना शायद मैं अपने बच्चे को खो देती। अगर मुझे इस बात का अंदाज़ा होता तो शायद मैं कभी वजीफ़ा ही ना करती, क्योंकि उस वजीफ़े की शिद्दत और उसके असरात का मुझे पता नहीं था। लेकिन समीरा बाजी उस बारे में सब कुछ जानती थी। उन्होंने मुझे मुकम्मल बात नहीं बताई। अब्दुल्ला बड़ा हो रहा था, उसके अंदर छुपी हुई सलाहियतें सामने आ रही थी, जो देखकर मैं और अम्मा अक्सर हैरान होते और चौंक भी जाते। जब भी एक दिन हमारे दरवाजे पर एक फ़कीर आया, उसने सदा लगाई तो मैं फ़ौरन से आटे के कनस्तर से प्याली भर आटा लेकर और साथ अब्दुल्ला को उठाकर दरवाजे पर आ गई, क्योंकि अम्मा का कहना था कि ऐसे फ़कीरों से अब्दुल्ला के लिए दुआ ज़रूर लिया करो। ये फ़कीर बड़े अल्लाह वाले लोग होते हैं और इनकी दुआएं बच्चों को बहुत लगती हैं। यही सोचकर मैं भी दरवाजे पर चली आई और अब्दुल्ला मेरी गोद में था और दूसरे हाथ में मैंने आटा उठा रखा था। मैंने फ़कीर के थैले में आटा डाला और कहा, बाबा, मेरे बच्चे के लिए दुआ करना, अल्लाह इसे नेक और फर्माबरदार बनाए और इसकी ज़िंदगी ईमान पर हो। मैंने बाबा से उसके लिए दुआ करवाई तो बाबा एकदम उसे देखकर चौंक गए और कहने लगे, तुम्हारा है? बाबा ने मुझसे पूछा तो मैंने झट से हाँ में सर हिला दिया। लेकिन बाबा का अंदाज़ बहुत अजीब था। उनके पूछने का तरीका भी मुझे अच्छा नहीं लगा था, लेकिन फिर भी मैंने उनकी बात का जवाब दे दिया, जबकि वो बगौर अब्दुल्ला की तरफ देखते रहे और कहने लगे, इस बच्चे में कुछ है, कोई ऐसी बात है जो तुम्हें महसूस हुई हो? बाबा ने एकदम अचानक मुझसे पूछा तो मैंने लाइल्मी से सर हिला दिया कि वाकई मुझे नहीं पता कि अब्दुल्ला में कोई ऐसी बात है। जब ही बाबा ने मुझे कहा, इस बच्चे के जिस्म पर कोई ऐसा निशान है जो हटकर है, बाबा की बात सुनकर मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए और मैं सोच भी नहीं सकती थी कि कभी कोई मुझसे ये सवाल पूछेगा। तभी मैंने खौफजदा होते हुए आहिस्ता से हाँ में सर हिला दिया, जिसे देखकर बाबा ने तो जैसे एक सुकून भरा सांस खारिज किया। तभी वो कहने लगे, ये बच्चा जिन्नात का बच्चा है, इसके अंदर जितनी भी खुशियाँ वो जिन्नात वाली हैं। इसकी आंखें देखो और उनका अंदाज देखो, ये इंसान का बच्चा नहीं लगता, ये जिन्नात का बच्चा है। क्या उन्होंने ये बच्चा तुम्हें खुशी खुशी दिया था? बाबा ने मुझसे पूछा तो मैंने फ़ौरन नफ़ी में सर हिला दिया, क्योंकि मैं नहीं जानती थी कि यह जिन्नात का बच्चा है और बाबा की बात मेरे सर के ऊपर से गुजर रही थी। मैं अब इंतहाई खौफजदा हो चुकी थी और दरवाज़ा बंद करके अंदर जाना चाहती थी, लेकिन ना जाने क्या बात थी, कौन सी कुव्वत मुझे दरवाज़ा बंद करने नहीं दे रही थी और मैं वहीं पर खड़ी बाबा की बात सुन रही थी, जबकि मुझसे ज़्यादा संजीदगी से अब्दुल्ला बाबा की बात सुन रहा था और वो चुपचाप उन्हें देख रहा था। अब्दुल्ला के अमल ने मुझे और ज़्यादा हैरान कर दिया, जबकि बाबा कहने लगे कि बेहतर यही है कि तुमने जहाँ से ये बच्चा लिया है वहीं पर इसे वापस लौटा दो, वरना हो सकता है कि तुम्हारी ज़िंदगी किसी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाए, या फिर जिस तरीके से भी बच्चा हासिल किया उससे बात करें। देखो, मुझे इस बच्चे का इस घर में होना कुछ मुनासिब नहीं लग रहा। बाबा ने सोचते हुए अंदाज में अपनी बात मुकम्मल की और हक का नारा बुलंद करते हुए आगे बढ़ गए, जबकि मैं बेबसी के आलम में जहाँ खड़ी थी वहीं खड़ी रह गई। यकीन नहीं आ रहा था कि बाबा ने आज इस पर जो इंकशाफात किए थे वो सच भी हैं। मैं कभी उन्हें सच नहीं मानती, मैं कभी अपने बेटे को किसी को ना दूँ। मैंने एकदम से अब्दुल्ला को अपने सीने में भींचा और दरवाज़ा बंद करती अंदर आ गई। मेरी आंखों में आंसू थे और चेहरे पर अजीब सा खौफ और सरासमगी फैली हुई थी। तभी कुछ देर में अम्मा भी आ गई। वो गांव में किसी की अयादत के लिए गई थी। मुझे इस हालत में देखा तो पूछने लगी, क्या हुआ बानो, सब ठीक तो है? इतनी परेशान और खौफजदा क्यों दिखाई दे रही है तू? अम्मा के पूछने की देर थी। मैं एकदम अम्मा के सीने से जा लगी और वो फूट फूट कर रोने लगी और अम्मा को लेकर उसके जाने तक मैंने हर बात बता दी। उसे सुनकर अम्मा के चेहरे पर भी फिक्रमंदी की लकीर वाज़ेह हो गई और वो खला में तकते हुए कुछ सोचने लगी। तभी कहने लगी, बानो, तूने कौन सा वजीफ़ा किया था औलाद पाने के लिए? अम्मा ने मुझसे किसी खदशे के तहत पूछा तो मैंने अम्मा को सूरह जिन वाले वजीफ़े के बारे में बता दिया, जिसे सुनकर अम्मा की आंखें हैरत से फैल गई और कहने लगी, अरे तूने ये वजीफ़ा क्यों किया था? तुझे किसने कहा था? मुझे सच सच बता। अम्मा ने मुझसे पूछा तो मैंने समीरा बाजी का बता दिया और कहा, अम्मा,
बाजी ने कहा था कि ये वजीफ़ा करोगी तो तुम्हें शर्तिया औलाद मिल जाएगी और ये वजीफ़ा मुकम्मल होने के बाद मुझे जल्द ही खुशखबरी मिलेगी। मैं तो उस वजीफ़े की कायल हो गई थी। मैंने अम्मा से जब ये कहा तो अम्मा मेरी तरफ देख कर रह गई और कहने लगी, अरे वो नास पेटी समीरा तुझसे गलत वजीफ़ा करवा गई है। वो जिन्नात का वजीफ़ा होता है और उसमें जिन्नात अपनी औलाद बखुशी इंसानों को देते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात जिनको वो देते हैं उन्हें बाद में बहुत तंग करते हैं। समीरा ने शायद तेरी परेशानी देखते हुए तुझे वो वजीफ़ा बता दिया है और तूने कर भी लिया। हालांकि वो वजीफ़ा तो कोई औरतें नहीं कर पाई, लेकिन न जाने कैसे तुझसे मुकम्मल भी हो गया। अम्मा के ये कहने की देर थी। मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। इसका मतलब है कि मेरा बेटा वाकई मेरा बेटा नहीं बल्कि किसी जिन्नात की औलाद थी और उन्होंने बखुशी से मुझे सौंप दिया। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरी ज़िंदगी में ऐसा मोड़ आएगा जहाँ मुझे हर तरफ से आजमाइश घेर लेगी। जबकि मैं खौफज़दा निगाहों से अम्मा की तरफ देखते हुए कहने लगी, अम्मा अब क्या होगा? वो लोग अब्दुल्ला को ले जाएंगे? मैंने डरते हुए अम्मा से पूछा तो अम्मा ने लाइल्मी से सर हिला दिया और कहने लगी, मैं नहीं जानती समीरा ने ऐसा क्यों किया, लेकिन अभी मुझे इस बात की भी खबर नहीं कि वो लोग उसे लेकर जाते हैं या नहीं। लेकिन तू अपने दिल को मजबूत रख, न जाने आगे कौन सी आजमाइशें मिलेगी। अगर तुम मुझे उस वक्त ही बता देती तो शायद तुझे वो वजीफ़ा ना करने देती। अम्मा ने शिकवा कुनाह नज़रों से मुझे देखा तो मैंने नज़रें चुराते हुए कहा, अम्मा आप तब मुझसे बहुत नाराज़ रहती थी। आपके ताने और तल्ख बातें मेरे सीने को छलनी कर देती। मैंने रोंदे हुए अंदाज में अम्मा से कहा तो अम्मा भी एक नज़र चुरा गई और कहने लगी, बानो मैं कौन सा तेरे साथ ऐसा सलूक रखना चाहती थी, लेकिन ना जाने क्या बात थी। तू जब भी मेरे सामने आती तो मुझे तेरी बेऔलादी मार देती। तेरे बांझ चुने का सुनकर मेरे दिल में भी शगाफ पड़ जाते हैं। गांव की सारी औरतें जब तुझे बांझ कहती तो मेरा दिल छलनी हो जाता और उस जख्मी दिल से मैं तुझे ताने देने लग जाती। मैं जानती हूँ कि मैंने तेरे साथ गलत किया, मुझे माफ़ कर देना। लेकिन अब हमें इस मुसीबत से अकेले निपटना है और जल्द अज जल्द इसका कोई न कोई हल करना है। अम्मा ने मुझसे माफ़ी मांगते हुए जब ये कहा तो मैं एकदम से अम्मा से लिपट कर कहने लगी, नहीं अम्मा आप मुझसे माफ़ी मत मांगें। आप बड़ी हैं, आप कर सकती हैं और वैसे भी आपका हक है साबिर की औलाद देखना। आपकी सबसे बड़ी खुशी थी और उस खुशी की राह में मैं रुकावट थी। लेकिन अब शुक्र है अल्लाह ने अगर औलाद दी है तो हम एक बड़ी आजमाइश से दो चार हो रहे हैं। मैंने रोते हुए अम्मा से जब ये कहा तो अम्मा मुझे दिलासा देने लगी, जबकि अब्दुल्ला दूर बिस्तर पर लेटा हुआ ये सब कुछ सुन रहा था। मुझे नहीं मालूम अम्मा ने किस तरह क्या किया, लेकिन अम्मा ने समीरा बाजी से बात की और समीरा बाजी ने अपनी गलती का एतराफ़ कर लिया। उनका यही कहना था कि मैंने सिर्फ बानो की परेशानी देखते हुए उसे ये वजीफ़ा बताया था, लेकिन ना तो वो अपना बच्चा वापस लेकर जाएंगे और ना ही बानो को किसी नई आजमाइश से दो चार करेंगे। उनकी ये बात सुनकर अम्मा थोड़ा मुतमईन हो गई थी, क्योंकि समीरा बाजी बहुत पढ़ी लिखी और समझदार खातून थी। वो हमेशा बहुत दलाइल से बात करती थी, इसलिए अम्मा को इत्मीनान हो गया था। तभी वो एक दिन समीरा बाजी दूध का गिलास लेकर आई और कहने लगी कि तुम और अब्दुल्ला भी ये दूध पी लो और बाकी जो दूध बचेगा उसे अपने घर की दीवार पर बहा देना और फिर देखना बहुत जल्द अब्दुल्ला के इस मसले का हल निकल आएगा और उसकी जिन्नात की शनाख्त ख़त्म हो जाएगी। फिर कोई भी उसे नहीं पहचान पाएगा कि वो जिनज़ादा या जिन्नात का बच्चा है। समीरा बाजी ने वो दूध का गिलास मुझे पकड़ाते हुए ताकीद की तो मैं उनकी बेहद मशकूर हुई और बेसाख्ता उन्हें कहा, समीरा बाजी आपने मेरी बहुत मदद की है और मुझे पूरी उम्मीद है कि अब भी आपकी ये मदद मेरे लिए कारामद रहेगी। समीर कहने लगी, बानो एक बात के लिए तुम भी मुझे माफ़ कर देना कि मैंने तुझे ये वजीफ़ा बताया, लेकिन मैं क्या करती, मेरे दिल से तेरी वो परेशानी बर्दाश्त नहीं हुई थी और जिस तरह तू बेबसी का इजहार कर रही थी मैं बेसाख्ता वो वजीफ़ा तुझे बताने पर मजबूर हो गई। समीरा बाजी ने मेरे आगे भी माफ़ी मांगते हुए जब ये कहा तो मैं बेख्तियार उनके गले लग गई और कहा, बाजी आप फिक्र मत करें, मुझे आपसे कोई गिला शिकवा नहीं है। आपने जो किया है मेरी बेहतरी के लिए ही किया है और आज आप ही की बदौलत मेरे आंगन में खुशियाँ उतरी हैं।
میں نے سمیرہ باجی کو اس ملال سے نکال دیا۔ وہ مجھے دیکھ کر مطمئن ہو گئی اور مجھے خوش رہنے کی دعا دیتے ہوئے چلی گئی، جبکہ میں نے دودھ کے اس گلاس میں تھوڑا سا دودھ پی کر باقی دودھ عبداللہ کو پلا دیا۔ باقی بچے ہوئے دودھ کو دیوار پر بہا دیا۔ میں نے یہ عمل مکمل تو کر لیا اور مجھے اس بات کی پوری امید تھی کہ جلدی اس عمل بھی مجھے دکھائی دیں گے۔ جس طرح سمیرہ باجی کا وہ وظیفہ کامیاب رہا، یہ عمل بھی کامیاب رہے گا اور میرے گھر سے یہ بد اثرات جلد ختم ہو جائیں گے۔ میں مطمئن سے عبداللہ کو گود میں اٹھائے اماں کے قریب چلی آئی۔ اماں مجھے مسکرا کر دیکھ رہی تھی اور کہنے لگی، بہو، مجھے امید ہے کہ آج کے بعد ہمارے گھر میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ ہم عبداللہ کے ساتھ پہلے کی طرح ہنسی خوشی رہیں گے۔ اماں کی بات پر میں نے فوراً سر ہلا دیا اور کہا، بالکل اماں، عبداللہ ہماری زندگی کا محور ہے اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ کبھی ہم سے جدا نہیں ہوگا۔ میں نے یقین بھرے انداز میں اماں سے کہا تو اماں میرے سر پر ہاتھ پھیرنے لگی اور میرے اس یقین کو وقت نے ثابت کر دیا۔